बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी मारगला न्यूज़ के साथ। आज आपको इंतहाई अहम अपडेट देते हैं कि पीटीआई के अंदर इस वक्त कौन सा तनाज़ा जो है वो नज़ा की हालत तक पहुंच गया है। सेनेट के इलेक्शन जो हैं उनमें जो नॉमिनेशंस आई हैं तहरीक इंसाफ की तरफ, उनको कारकुनों ने कबूल करने से यकसर इनकार कर दिया है। उनका एहतजाज जारी है और वो जो पीटीआई की मौजूदा क़यादत है उसके इस फैसले को मानने को तैयार नहीं है। उसकी क्या वजूहात हैं और क्यों ये तनाज़ा खड़ा हो गया है, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सैयद ज़ुल्फ़िकार अली शाह। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। वालेकुम सलाम जी, सब क्या हाल है? शुक्र अल्लाह का। शाह जी, इस खबर को तय करने से पहले हम थोड़ा सा पीटीआई के अपने दोस्तों को ये आगाह करते जाएँ कि साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी जो इमरान खान की रेड लाइन भी हैं, उनके साहबजादे ने अपने ही मुलाजिम को गोली मारकर शदीद जख्मी कर दिया है। मूसा मानिका। हाँ जी, मूसा मानिका ने जी। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि मेरे जो है ना ये ज़िंदगी के सियासी मामला देखने का ना थोड़ा सा अंदाज जो है आप उसे सूफियाना कह लें। अच्छा। हाँ, मैं वो बताऊँ एक बड़ी मुख्तसर सी, मैं इस हवाले से ना आपको एक कहावत कह लें या वो बड़े बुजुर्गों की जो है ना बात कह लें कि कहीं वो पुराने वक्तों में जो बात होती है ना कि बादशाह डूब रहा था, उसे जंगल में बचाया, दोस्त जिसने बचाया उसने उसे अंगूठी दी, कहा मुश्किल वक्त हो मेरे पास आना। वो आया तो उसने कहा बादशाह सलामत, मैं लुट गया, तबाह हो गया। उसने उसकी पूरी दास्तान सुनी तो वो उसने दारोगा को कहा कि इसे जेल में फेंक दो। अच्छा। वो बड़ा सटपटाया कि मैं बादशाह सलामत को इनाम लेना, यानी ने मुझे जेल में फेंक दिया। जेल में जब डाल दिया, दूसरे भी पूरा दरबार हैरान हुआ। तो जेल में जब फेंक दिया, उसने कहा इसे ना रस्सा बांटने के लिए, बनाने के लिए करो। तो जब किया तो शुरू में उसका कोई 1 पैसा, अच्छा रोज़ रिपोर्ट जाती थी बादशाह को, 1 पैसे में 1.5 पैसे में बिकता, हत्ता कि एक वक्त आया कोई 8-10 साल 1.5 साल के बाद जब उसका वही जो पैसे वाला था ना वो रुपया 1.5 रुपये में बिकना शुरू हो गया। तो बादशाह ने कहा कि मेरे दोस्त को जो है ना वो पूरी मसे शाही लिबास पहना के खिलाते फ़ाखरा, सारा खिलाते फ़ाखरा के साथ लेके आओ। वो लेके आए तो उसने उस दोस्त को जो है ना, मैं आपकी खबर के ऊपर वाले से कह रहा हूँ कि उसने कहा कि मुझे माफ़ करना, उस वक़्त तुम्हारी किस्मत जो थी ना वो हरी हुई थी। मैं तुम्हें अगर अपनी पूरी बादशाहत भी दे देता ना, तुमने वो भी हार देनी थी, वो ज़ाया कर देनी थी। आज वही रस्सा जो तुम पैसे 2 पैसे का था आज 1.5 रुपये का। अब मुझे बताओ कि तुम्हें क्या चाहिए, कितना चाहिए, क्योंकि अब तुम्हारी किस्मत जो है ना वो दोबारा चलनी शुरू हो गई है। तो बुशरा बीबी के बेटे जो मूसा मानिका के आपने बताया ना कि वो शदीद ज़ख्मी है, अल्लाह ना करे, मेरी तो दुआ है कि वो बच जाए। तो वो क्यों कि अगर वो खुदा ना खासा उसकी डेथ हो जाती है तो वो एक और ज़ाहिर है बहुत बड़ी मुश्किलात का शिकार उनका बेटा हो जाता है। सीरियस इशू खड़ा तो ये अभी ये वाक़या जो है ना ये शो करता है कि अभी जो है वो बानी पीटीआई खान साहब, इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की जो मुश्किलात है ना, उनका वक्त जो है वो भी नहीं हुआ पूरा। तो ये अल्लाह ताला की ज़ात मेरी दुआ है कि उसको जो गार्ड है या जिसे मुलाजम को जो उन्होंने गोली मारी है उसे भी अल्लाह से ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे, और जो मूसा मानिका है वो भी इस मुश्किल से जो है ना वो निकला है। मेरी तो कम से कम यही दुआ है। आते हैं आप अपने प्रोग्राम की तरफ, अपने उस मुद्दे की तरफ कि पीटीआई ने जो लोग नॉमिनेट किए हैं उन पर एतराज़ ये है कि इमरान खान का विजन ये है कारकुनों के मुताबिक कि हमेशा नज़रियाती कारकुन जो हैं जो निचली सतह से ऊपर गए हैं उनको टिकट दिए जाएंगे। ठीक है। तो अब वो एतराज़ ये कर रहे हैं, एहतजाज ये कर रहे हैं कि अब पार्टी ने या जिसने भी ये टिकटों की अनाउंसमेंट की है या फैसले किए, उन्होंने सरमायादारों को जो है ना वो टिकट दे दिए हैं। इस हवाले से क्या कहेंगे? शोई साहब उनका फ़ैन क्लब है। वो खान साहब के हवाले से जो भी एक थिंकिंग है उनकी वो है, वरना तो खान साहब ने कहा था 2018 में इलेक्शन में आने से पहले कि मैं कर्ज लूँ तो 1 गोली जी। ठीक है। अहमद मीर साहब से उन्होंने कहा था जिस दिन गवर्नमेंट बनी उसके दूसरे दिन जो है ना वो चारों वज़राए के ऑफिस के सामने और प्राइम मिनिस्टर उसके सामने एक बुलडोजर खड़े होंगे और ये यूनिवर्सिटियाँ बन जाएंगे। ठीक है, वो यूनिवर्सिटियाँ तो क्या बननी थी, दूसरे जो थे वो कारों के ऊपर जाते थे या कहीं वो हेलीकॉप्टर पे जाते थे। ठीक है, और ये मुझे समझ नहीं आती कि वो ये जिद में करते हैं कि क्या करते हैं। बहरहाल अब जहाँ तक ये सेनेट की आपने बात की है तो खान साहब ये सेनेट के अंदर तो अक्सर पार्टियां जो है ना वो उनकी कमाई का जरिया भी है। अफसोस के साथ अरबों रुपए है, अरबों रुपए, मतलब अब तो वो पहले करोड़ों रुपए चलते थे 90 की दिहाई के अंदर, अब तो अरबों की गेम है ना। ठीक है, अब अगर यहाँ बात करें तो उन्होंने जो की है जनरल नशिस्तों के लिए वो मुराद सईद हैं, फैसल जावेद हैं, मिर्ज़ा खान आफरीदी हैं और मौलाना नूरुल हक कादरी हैं। ये जनरल नशिस्तों के लिए, और टेक्नोक्रेट की नशिस्त के ऊपर जो है आज़म स्वाति साहब हैं। आज़म स्वाति साहब तो ऑलरेडी मतलब आपको पता है कि सर सारे अमीर आदमी हैं, सारे अमीर आदमी हैं ये, और सब के सब हैं। ठीक है, मैं अब उनकी बैकग्राउंड में नहीं जाना चाहता क्योंकि ज़ाहिर है जी असी मुतहम्मल नहीं हो सकते। ठीक है। तो अब अगर वो अच्छा 2 चीज़ें हैं ना, अब वो जो एक होता है कि जनाब नहीं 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 अरे विच खान साहब का अमल दखल नहीं,
سر خان صاحب کی مرضی کے بغیر جو ہے نا وہ کوئی سانس نہیں لے سکتا پی ٹی آئی کے اندر، اور اگر یہ خان صاحب کی مرضی کے بغیر ہیں، علیمہ خان صاحب آپ اعلان کر دیں، اچھا بھائی پہنے نہیں خان صاحب کی مرضی اعلان کر دینا علیمہ خان صاحب کہ یہ خان صاحب کی مرضی کے بغیر نامینیشن ہے، خان صاحب نے کچھ اور جو خان صاحب نے جن لوگوں کا کہا تھا اس کا اعلان کر دیں، اس کا اعلان، ٹھیک ہے، تو بات جو ہے وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، اس میں جھگڑے والی بات ہی نہیں ہے کوئی۔ لیکن یہ چونکہ علیمہ خان صاحبہ نے بھی اب تک اعلان نہیں کیا جی، اور اب تو مقصد بیچ میں 2-3 دن رہ گئے ہیں، ایک دو دن بالکل اب تو ٹائم ایک دو دن، تو اب تو میرا ظاہر ہے کہ ایک چیز ہوتی ہے نا، آپ نام جمع کراتے ہیں، ان کی نامینیشن سبمٹ کرتے ہیں، اس کے بعد ان کی اسکروٹنی ہوتی ہے، پھر فائنل نام ہوتا ہے، پھر واپس لینے کا، تو میرا نہیں خیال کہ اب ایک سٹیج آئے گی کہ نام واپس تو لے سکیں گے، جمع نہیں کرا سکیں، ٹھیک ہے، ہاں اگر آپ نے کوئی متبادل کے طور کے اوپر سبسٹیٹیوٹ کروایا ہوا ہے تو وہ ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن اگر یہ خان صاحب نے نہیں نامینیٹ کیے، علیمہ خان صاحبہ کہہ دیں۔ اچھا شاہ جی، پھر اس سے یہ نتیجہ تو یہی نکلتا ہے نا کہ کارکن سچے ہیں، پاکستان میں کوئی پارٹی بھی جو کارکنوں کو آگے نہیں لانا چاہ رہی نا، یہ تو پھر ایسا ہی ہونا کہ تحریک انصاف تو دعویٰ کرتی تھی نا کہ ٹھیک ہے جی ہم لوگوں کو دیں گے، ہم قومی اسمبلی میں نوجوانوں کو بھی لے کے آئیں گے، نئے لوگوں کو، نظریاتی لوگوں کو لائیں گے یا کارکنوں کو لائیں گے، اب تو پھر وہ سارے اسی رنگ میں رنگے گئے نا کہ وہ جو جتنے سرمایہ دار ہوتے ہیں وہ پیسے کی زور پہ آ جاتے ہیں۔ اچھا نہیں، یہاں میں یہ نہیں کہ کسی کی سائیڈ لے رہا ہوں، سر مجھے ایک چیز بتائیں کہ صرف سینیٹر نہیں، سینٹ کی چیئرمین شپ تک ایک بندہ پہنچتا ہے، رضا ربانی جی سر، وہ کوئی ملینئر نہیں ہے، مڈل کلاس۔ شاہ جی وہ تو چلو ایک آدھ مثال ہو جاتی ہے نا، موسٹلی تو پھر میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں، اگر رضا ربانی صاحب کی یاد آئے نا تو رضا ربانی ونس اپون اے ٹائم، یہ 87 کی بات ہے، تو ایک دفعہ فل بلوا ہو رہا تھا، تو رضا ربانی صاحب نے نا میرے یہاں کندھے پہ ہاتھ رکھ کے نا، تو مطلب بہرحال وہ ایک ماضی کی باتیں ہیں۔ اچھا آپ کہہ رہے ہیں ایک آدھ بندہ ہے، سر ابھی وقار مہدی کو انہوں نے سینیٹر نامزد کیا ہے، ورکر سطح کا بندہ ہے، ٹھیک ہے، کچھ پارٹی شاہ جی اس طرح کی اکا دکا مزالے نون لیگ نے وہیں صاحب کو بنا دیا تھا وزیر اعلیٰ، نہال ہاشمی کو، تو ہاں نہال ہاشمی کو، وہی ہے نا کہ اکا دکا مسالے ہیں، باقی تو ہاں مقصد کہہ رہے ہیں کہ اکا دکا مسالے مل جاتی ہیں، لیکن موسٹلی جو سینٹ کے اندر جاتے ہیں نا وہ ملینین بلینین ٹریلین بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ایک اور چیز آپ غور کریں کہ 3-4 خصوصی، حالانکہ وہ ایوانے بالا ہے جی، اس کے اندر مقصد بڑی سنجیدہ قسم کی تقاریر ہونی چاہیے، بڑے سنجیدہ قسم کے لوگ جانی چاہیے، لیکن کچھ 4-5 جو کوالٹیز ہیں نا جوئی صاحب، وہ ایک دم ایک بندے میں نا پاکستان کے جو سیاسی گیون سرکمسٹانسز ہیں نا اس کے اندر وہ جمع ہونا بڑا مشکل ہے، یعنی ایک بندہ اگر وہ ایوان بالا کے لیے یعنی اس کی جو مینٹیلٹی ہے وہ ایک سطح عمومی سے تھوڑی سی جی اوپر ہے، اوپر ہو، سیکنڈ وہ مقصد دولت مند بھی ہے، سرمایہ دار بھی ہے، ٹھیک ہے، تھرڈ وہ نظریاتی بھی ہو، تیسرا اس کے اندر سیاسی سمجھ بوجھ بھی ہو، ٹھیک ہے، تحمل بردباری ہو، چوتھا وہ ملکی معاملات کو سمجھ کر انہیں آگے بیان کرنے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو یہ ساری خصوصیات جو ہے نا سر، یہ ایک بندے کے اندر تو ملنا پا جانا مشکل ہے، اچھا ٹھیک ہے۔ اب 2-3 بندے ملا کے اگر وہ آگے آرٹیفیشل انٹیلیجنس چل جائے تو وہ کچھ ہو جاتی ہے۔ اچھا یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ہوتا ہے، لیکن بہرحال یہ آپ اگر بلوچستان سائڈ سے لے لیں تو مقصد بزنجو صاحب تھے ایک زمانے میں، ٹھیک ہے، اور ان کے کافی تھے مقصد جو پہنچے تھے، وہ بہرحال نظریاتی ہوتے تھے لوگ، اور ایوان بالا کا جو تقدس ہے نا پوری دنیا کے اندر، وہ مقصد زیری ایوان زیری سے وہ تھوڑا سا کہتے ہیں کہ یار نہیں یہ اس کا جو ہے نا وزن زیادہ ہے، تو یہ ساری چیزیں اب اگر خان صاحب نے نامینیشن کی ہیں تو یہ مقصد سارے ظاہر ہے کہ سر جو ہے اوپر طبقہ ہے جو یعنی کہ جو سرمایہ دار طبقہ ہے، جو لوگ اس وقت کارکن احتجاج کر رہے ہیں، یعنی پھر تو وہ ٹکرے ہی مار رہے ہیں نا، اپنا سر پھوڑنے کے سوا کیا، ٹکرے مار رہے ہیں۔ اور یہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں سر کہ سینٹ الیکشن تو 21 جولائی کو ہو جانا ہے نا، اس کے اندر سب سے جو ایک تحریک انصاف کے لیے جو ایک منفی پہلو ہے وہ یہ ہے کہ سر تحریک وہ کہتے ہیں شروع ہو چکی ہے بانی کی رہائی کے، خان صاحب کی رہائی کے لیے، ٹھیک ہے، اور 5 اگست کو اس نے بام عروج کے اوپر پہنچنا ہے، 5 اگست کو کہہ لیں یا 90 روز جو علی من گنڈا پور صاحب نے، تو سر اگر ان کا گھڑ جو ہے وہ تو خیبر پختونخوا ہے، وہاں پہ ہی وہ کارکن بددل ہوں گے، تو وہاں پہ اگر کارکن بددل ہوں گے، اور پھر ایک چیز اور یاد رکھیں سر، خیبر پختونخوا کے اندر جو سروے ہوا ہے گیلپ کا،
سر اس کے اندر مئی فروری مارچ کے اندر ہوا ہے، اس کے اندر بڑے منفی جذبات کا اظہار جو ہے نا خود تحریک انصاف کے جو ووٹر سپورٹر اور کارکن ہیں نا انہوں نے کیا، اور انہوں نے خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ کی بنسبت پنجاب گورنمنٹ کو جو ہے نا وہ کارکردگی کے حوالے سے بہتر قرار دیا۔ تو یہ ہوا ہے فروری مارچ کے اندر، جبکہ جون 10 کے اندر سر ایک بالکل جسے کہتے ہیں نا ٹرننگ پوائنٹ جو انڈیا سے فتح حاصل کی ہے، وہ موجودہ رجیم جس کے اندر ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور سول گورنمنٹ شامل ہے، اس کا جو آپ کہتے ہیں مورائل وہ زیادہ بلند ہوا ہے۔ تو یہ اگر کارکن سینیٹر جو مقصد دیے ہیں نام ظاہر ہے وہ میں نے کہا پھر بانی پی ٹی آئی نے دیے ہیں، اگر نہیں ہے تو علیمہ خان انکار کر دیں، تو یہ سر اگر بنتے ہیں تو یہ کارکنوں کا اگر گلا شکوہ ہے اس کے اوپر وہ تقسیم ہے قیادت سے، تو یہ ان کی جو تحریک آ گیا ہے اس کے حوالے سے سر ایک بڑا منفی پیغام جائے گا۔ جی دوستوں اور ساتھیوں، آپ نے بھرپور تجزیہ سنا کہ اس وقت جو پی ٹی آئی اپنے بانی کی رہائی کے لیے تحریک جو ہے وہ برپا کرنا چاہ رہی ہے، اس طرح کے جو اندرونی اختلافات ہیں پی ٹی آئی کے اندر، وہ اس تحریک کو جو ہے وہ نتیجہ خیز بنانے کے لیے سب سے زیادہ مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ بہرحال جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کی جو ہے وہ علم جو ہے ان کے علم میں لا کے کیا گیا ہوگا، ان کی منظوری سے کیا گیا ہوگا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی اتنا بڑا فیصلہ ہو اور عمران خان صاحب لا علم ہو۔ اس حوالے سے جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں انہیں اپنی قیادت سے ضرور سوال کرنا چاہیے۔ آپ کا کوئی سوال ہے، آپ کی رائے ہے تو اس سے آپ ہمیں ضرور مطلع کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔